مصطفیٰ آ گئے انقلاب آ گیا. آ گئے نا سرکار مصطفیٰ. سچ بتا رہا ہوں اعلیٰ حضرت کا چاہنے والا خاموش نہیں بیٹھا. یار بہت دیر میں آیا تم, ہیلپ کرو میری ہیلپ. سنیے کمیٹی والا تیار ہو جاؤ. آج سب دیکھنا یہ اعلیٰ حضرت سے پڑوس میں رہ کے کتنی محبت کرتے ہیں. دہر میں دہر میں نجدیوں کے سوالات کا, دہر میں نجدیوں کے سوالات کا بن کے احمد رضا ایک جواب. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت, عشق محبت, عشق محبت, پیار محبت, پیار محبت, بستی بستی, کریا کریا, علم کا سورج, فیض کا دریا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, بن کے احمد رضا ایک جواب آ گیا, بن کے احمد رضا ایک جواب آ گیا, آ گیا, آ گیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جہاں میں خاموش ہوں آپ کو بول رہا ہوں, تھوڑی دیر اور محنت کر لیجیے, بس کام ہے میرا, مسئلہ اچھا میں آیا ہوں اپنا کام کر رہا ہوں. مجھے ثواب مل رہا نہیں مل رہا, دیکھو ڈبل کام ہو رہا ہے, نوٹ بھی مل رہے ہیں, اور تم کم سے کم ثواب ہی کما لو, اور اگر زیادہ کسی کو کچھ ہو تو یہ لے کے سبحان اللہ بول دو, لیکن بولو یار. ٹھیک ہے, ہاں ایک کلام اور سنیے.